अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अरसलान अहमद अरसल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर रमज़ानुल मुबारक के एक और प्रोग्राम के साथ आपको खुश आमदीद कहता हूँ। हज़ार खौफ हो लेकिन ज़बां हो दिल की रफ़ीक, हज़ार खौफ हो लेकिन ज़बां हो दिल की रफ़ीक, यही रहा है अज़ल से कलंदरों का तरीक, यही रहा है अज़ल से कलंदरों का तरीक। अगर हो इश्क तो है कुफ्र भी मुसलमानी, अगर हो इश्क तो है कुफ्र भी मुसलमानी, ना हो तो मर्दे मुसलमान भी काफिर व ज़िंदीक। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम हमारे दीगर प्रोग्राम से मुख्तलिफ और हट कर है। आज के प्रोग्राम में मुझे हमारे बहुत ही मुक़्तदर उलमा इकराम, पीरान उज़्ज़ाम, मशाइख़ इकराम, इनसे चंद गुजारिशात करनी है और बहुत अदब और एहतराम से करनी है। नाज़रीन, इस वक्त हम सियासी, समाजी, मुआशी, मुआशरती, इमरानी गर्ज़े के हर सतह पर पस्ती की बुलंदियों को पहुंच चुके हैं। कोई उम्मीद भर नहीं आती, कोई सूरत नज़र नहीं आती। यानी देखा गया है तारीख़ में कि जब इतनी बुरी सूरत हाल हो जाए किसी कौम की और मुआशरा इतना ज़वाल पजीर हो जाए तो अल्लाह ताला अपने किसी बरगज़ीदा बंदे को उस बस्ती में भेजता है कि यहाँ जाओ और यहाँ के लोगों में प्यार मोहब्बत आम करो, इनकी भूख ख़त्म करो, इनकी प्यास ख़त्म करो, इनमें तफरकाबाजी जो फैल चुकी है इनको ख़त्म करो, इनको करीब करो एक दूसरे के, माशरे में अमन व सुकून का पैगाम दो, भाईचारे का पैगाम दो। नाज़रीन, आज हम भी बतौर मुआशरा उसी जगह पर पहुंच चुके हैं जहां पर ये सारे पैगामात को असर नौ फैलाने की ज़रूरत है। पिछले कुछ अरसे में देखा गया कि हमारी कौम में बहुत इश्तियाल अंगेज़ी पैदा हुई, बहुत नफ़रत पैदा हुई एक दूसरे के साथ। और दुख इस बात का है कि हमारे बहुत से जो जय्यद उलमा इकराम और मशाइख़ उज़्ज़ाम और पीरान उज़्ज़ाम हैं, उन्होंने मिंबर व महराब पर बैठकर ऐसी बातें की हैं जिनसे ये सब कुछ हो। मेरे ख़्याल में ये उनकी ज़िम्मेदारी नहीं थी। मेरे ख़्याल में बहुत ख़ास की बातें थीं जो बहुत अवाम में आईं और जिनसे ये लड़ाई पैदा हुई। देखें, सूरत हाल अब इस वक्त ये है कि कोई शख्स किसी दूसरे की बात सुनने को तैयार नहीं है। मामूली बात पर ऐसी लड़ाई छेड़ रही है कि जो नस्लों तक जा रही है। ये सारा कुछ वो माहौल नज़र आ रहा है जो कबूल इस्लाम से पहले जहालत का दौर था, तब यह सब कुछ होता था। हम कहने को मुसलमान हैं, हमारी रसूमात सारी मजहबी हैं, लेकिन हमारे मामलात और इखलाकियात वो नहीं हैं। हमें गौर करना चाहिए और इसमें आप लोगों की बहुत ज़िम्मेदारी है। मैं बहुत दर्द से ये बातें कर रहा हूँ। आप सोचिए कि कितना सीने में दर्द होगा कि ये बातें ज़बान पर आई हैं और रमज़ानुल मुबारक के इन लम्हात में आई हैं। किस तरफ कोई सियासी जमात मुसलमानों के हालात नहीं बदल सकती। ये कोई वो सियासतदान है, ये कोई वो सियासत कर रहे हैं या वो मुआशरा चला रहे हैं जो हमारे सहाबा इकराम ने चलाया था। यानी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ से शुरू कीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जब खिलाफत राशिदा का दौर शुरू हुआ तो तब क्या हुआ, और फिर हज़रत उमर फ़ारूक के दौर में जाएं तो वो शख्स जो इतना जिसके शर से शैतान पनाह मांगता था, जब वो इस्लाम के दायरे में दाखिल हुआ तो फिर दुनिया ने देखा कि उस शख्स ने अपनी कमर पर बोरियां लाद के गरीबों के घरों में पहुंचाई। हज़रत उस्मान गनी की मालो दौलत किस लिए काम आई, कहाँ काम आई। और फिर तसव्वुफ़, जहाँ से तसव्वुफ़ शुरू हुआ, यानी मौलाए कायनात की बारगाह से और जनाब सैयदा कायनात की बारगाह से, तो उनकी क्या ज़ात थी।
مولا علی کی تو یہ شان ہے کہ جب وہ کسی جنگ میں تلوار سے وار کرنے لگے تو مخالف نے اور دشمن نے ان کے منہ پہ تھوک دیا، آپ پیچھے ہو گئے، آپ نے کہا اب اگر میں اسے ماروں گا تو یہ میرے نفس کی لڑائی ہوگی، جبکہ میری تو ذاتی لڑائی نہیں ہے، یہ تو اللہ کے رسول کے لیے ہے۔ تو یہ، اور پھر اس کے بعد جناب امام حسین اور امام حسن کی شان دیکھیے، اور واقعہ کربلا کے بعد امام زین العابدین کی جو ذات ہے، انہوں نے کس طرح سے اپنے نانا کے دین کو کیسا پرچار کیا۔ دیکھیں، جب امام زین العابدین کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے پانی مانگا تو امام نے پلایا، تو اس نے کہا کہ آپ نے مجھے پہچانا نہیں ہے، تو امام زین العابدین نے فرمایا کہ جس شخص نے میرا پورا خاندان ذبح کیا میں نے اسے نہیں پہچانا، تو اس نے کہا کہ آپ نے پھر مجھے پانی پلایا ہے، تو امام زین العابدین نے فرمایا کہ وہ تمہارا عمل تھا، یہ ہماری ریت ہے، یہ ہمارا رواج ہے۔ تو یہ دین ہے، یہ تصوف ہے، یہ انسانیت ہے، یہ وہ اصول وضع کیے ہوئے ہیں جن کی آج ضرورت ہے۔ نہ جھگڑیے، نہ خود آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جھگڑیے، اور نہ اپنے مریدین اور اپنے جو پیروکار ہیں ان کو آپس میں لڑوائیے۔ ہم کس حد تک لڑیں گے، کس بات پر لڑیں گے، کہاں جا کے لڑیں گے۔ ایسی فضا پیدا کر دی گئی ہے کہ اب جو ہے وہ، اور پھر لیکن ہماری نگاہیں پھر آپ کی طرف ہیں، کیونکہ آپ کو وہ مسند عطا کی گئی ہے، آپ کو وہ جگہ اس جگہ پر بٹھایا گیا ہے، اور آپ کے حوالے منبر رسول ہے۔ تو خدا را خیال کیجئے، میں کسی ایک کو یہ بات نہیں کر رہا، یا کسی ایک درگاہ کے بارے میں بات نہیں کر رہا، میں ہماری مجموعی جو درگاہیں ہیں ان سب کے حوالے سے، جہاں اچھا کام ہو رہا ہے وہ بھی، اور جہاں مطلب میں مجموعی حوالے سے یہ بات کر رہا ہوں کہ بہت ہو گیا۔ اور چونکہ ہم رمضان المبارک میں نعت کے موضوع پر بات کر رہے ہیں، تو میں گزرتے ہوئے صرف اتنی بات کرنا چاہوں گا کہ محافل نعت میں اس وقت بہت بگاڑ پیدا ہو چکی ہے، اس کی اصلاح میں بھی آپ کی سرپرستی کی بہت ضرورت ہے۔ آپ ان چیزوں سے روکیں جو غلط ہو رہی ہیں، اور آپ جو تمام طریقے رائج ہو چکے ہیں ان سے آپ لوگوں کی ذمہ داری سب سے زیادہ روکنا ہے۔ اپنے حصے کا کام ضرور کیجئے، اپنے حصے کی شمع ضرور جلائیے۔ تو آج کا پروگرام، جیسے میں نے پہلے شروع میں عرض کیا کہ یہ میرے ایک دل کی آواز ہے، یہ ایک درد کا پیغام ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ حالی نے کہا تھا کہ یہی ہے عبادت، یہی دین و ایمان کہ کام آئے دنیا میں انسان کے انسان۔ اور بہادر شاہ ظفر نے کہا تھا کہ ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا، ہو وہ کیسا ہی صاحب فہم و ذکا۔ ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا، ہو وہ کیسا ہی صاحب فہم و ذکا، جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی، جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ میری ان باتوں کو جہاں جائیں گی، جہاں سنی جائیں گی، وہاں پر اس کا چلیں۔ میں نہیں سمجھتا، میں یہ تو نہیں کہتا کہ میرے اس چند منٹ کی باتوں سے کوئی بہت بڑی تبدیلی آ جائے گی یا معاشرے میں کوئی بہت بڑی اصلاح ہو جائے گی، لیکن میں نے محسوس کیا میں نے محسوس کیا، میں نے چاہا کہ میں آپ سے ضرور شیئر کروں، اور اس پروگرام کے توسط سے اور رمضان المبارک کی ان بابرکت ساعتوں میں ہم یہ جہاں نعت کے حوالے سے پروگرام کر رہے ہیں، تو یہ پروگرام بھی، یعنی ایک نعت وہ ہے جو حضرت حسان بن ثابت نے کہی اشعار کی صورت میں، اور ایک نعت وہ ہے جو صحابہ کرام کے طرز عمل سے جھلکتی تھی، جو اولیاء کرام کے طرز عمل سے جھلکتی تھی، اور جو اہل بیت کے یعنی شب و روز سے جھلکتی تھی، یعنی ان کے معاملات میں، ان کے کردار میں ہمیں دونوں کو اپنانے کی ضرورت ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، کل انشاءاللہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ اور ایک نئے موضوع پر آپ سے ملاقات ہوگی۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔